کے فقیر و گدا نائب رسول سب آپ کے فقیر و گدا نائب رسول سب آپ کے فقیر و گدا نائب رسول اور یہ شعر بھی اسلام کے ساتھ سماعت فرمائے کہ بیماری ہو سہے ہو یا آسیب ہو فقیر و گدا نائب رسول ہم آپ کے فقیر و گدا نائب رسول اور سرکار نائب رسول کا نسبت ایسی مقدس بابرکت بارگاہ سے ہے نسبت نائب رسول کو سماعت فرمائے ان نسبت نبی پاک کی ایسی ملی تمہیں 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 طیبہ سے آ رہی ہے ہوا نائب رسول سب آپ کے فقیر و گدا نائب رسول اور جتنے بھی آج آئے ہیں ماجی کا واسطہ جتنے بھی آج آئے ہیں ماجی کا واسطہ کشتی سبھی کی پار لگانا ہے بے رسول کشتی سبھی کی پار لگانا ہے بے رسول ہم آپ کے فقیر و گدا ہے بے رسول بے مثل ہے وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون
مشكلة